چیف جسٹس آف پاکستان کی سربراہی میں تین رکنی فل بینچ نے پنجاب کے میگا پروجیکٹ سے متعلق از خود نوٹس پر سماعت کی۔ چیف جسٹس پاکستان نے کہا کہ لاہوریوں نے اورنج لائن میٹرو ٹرین منصوبے کی وجہ سے بہت مشکلات برداشت کر لیں، ہم نے اب لاہوریوں کو ان مشکلات سے آزاد کروانا ہے، کسی ٹھیکے دار کو منصوبہ مکمل کیے بغیر بھاگنے نہیں دیں گے۔ دوران سماعت ایک کانٹریکٹر نے بتایا کہ ہمیں دیے گئے آخری دو چیک باؤنس ہو گئے۔ چیف جسٹس پاکستان نے ریمارکس دیے کہ سٹیٹ کے چیک کیسے باؤنس ہو سکتے ہیں، سیکرٹری فائنانس کو بلا کر پوچھ لیتے ہیں کہ چیک کلیئر کیوں نہیں ہوئے۔ چیف جسٹس نے پنجاب حکومت کے وکیل کو ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ اورنج لائن ٹرین منصوبے پر اگر وزیر اعلیٰ کی مشاورت ضروری ہے تو مشاورت بھی کریں، اس منصوبے کو ہر حال میں مکمل کروانا ہے۔ چیف جسٹس نے اورنج لائن ٹرین منصوبے کے ٹھیکے داروں کو تین روز میں سپریم کورٹ میں منصوبے کی تکمیل سے متعلق بیان حلفی جمع کروانے کا حکم دے دیا۔ محمد اشفاق، لاہور نیوز۔